السلام علیکم اسٹوڈنٹس، یہ ہمارے ساتھ اے پی سی پارٹ ون میتھمیٹکس ہے، ایکسرسائز 1.1 کوشچن نمبر 7. ایف زیڈ ون ایکول ٹو 1+2i اینڈ زیڈ ٹو ایکول ٹو 2+3i ایویلیوٹ. اس کوشچن میں ہم یعنی زیڈ ون پلس زیڈ ٹو فائنڈ کریں گے اور پھر اس کی ماڈولس لیں گے. تو سب سے پہلے ہم یعنی زیڈ ون پلس زیڈ ٹو کو پٹ کرتے ہیں، یعنی زیڈ ون پلس زیڈ ٹو. زیڈ ون ویلیو لکھتے ہیں یعنی 1+2i پلس، اب زیڈ ٹو ویلیو پٹ کرتے ہیں یعنی 2+3i. اب ہم یعنی ترتیب سے لکھتے ہیں، یعنی ریئل ویلیو ہم ایک طرف لکھتے ہیں اور امیجنری ویلیو دوسری طرف. تو 1 اور 2 ہم ایک سائڈ پہ لکھتے ہیں اور 2i+3i ہم ایک سائڈ پہ لکھتے ہیں. تو یہ ہمارے ساتھ 3 ہو گیا، پلس 2i اور 3i ہمارے ساتھ 5i ہو گیا. اب ہم ماڈولس لیتے ہیں یعنی زیڈ ون پلس زیڈ ٹو. ماڈولس، اس کو ہم یعنی ماڈولس کہتے ہیں. ماڈولس فارمولہ ہمارے ساتھ ہے یعنی a² + b². اب یہ ویلیو ہمارے ساتھ a ہو گیا پلس، اور یہ 5 ہمارے ساتھ b ویلیو ہو گیا. تو ہم نے اس کے اوپر اسکویئر لگایا. اب 3 اور 3 9 ہو گیا، 5 اور 5 یعنی 25 ہو گیا. تو یہ ہمارے ساتھ 34 ہو گیا، یعنی یہ زیڈ ون اور زیڈ ٹو کی ماڈولس ہو گیا. یہ ہمارے ساتھ یعنی پارٹ ون کا سلوشن فائنڈ ہو گیا. اب ہم یعنی کوشچن نمبر 7 کی پارٹ 2 سالو کرتے ہیں. تو اس میں ہم کیا کریں گے، یہاں پہ ہمارے ساتھ ملٹیپلائی فارم میں ہے، تو ہم یعنی زیڈ ون اور زیڈ ٹو کو ملٹیپلائی کرتے ہیں. یہ ہمارے ساتھ یعنی 1+2i زیڈ ون کی ویلیو ہو گیا، اور 2+3i ہمارے ساتھ زیڈ ٹو کی ویلیو ہو گیا. اب ہم اس کو ملٹیپلائی کرتے ہیں، یعنی 1، یہ 1 ہم نے یہاں پہ پٹ کیا، اور اس کے ساتھ یعنی 2+3i لگایا. اب ہم یعنی +2i لکھتے ہیں، اور یہ 2+3i اس کے ساتھ بھی لگاتے ہیں، یعنی 1+2 تو یہ ہمارے ساتھ 2 ہو گیا، پلس 1+3 یہ ہمارے ساتھ یعنی 3i ہو گیا. اب 2 اور 2 کو ملٹیپلائی کرے تو 4i آتا ہے. اب 2 اور 3 کو ملٹیپلائی کرے تو 6i² آتا ہے. تو 2 اپنی جگہ پہ، 3 اور 4 جب آپ جمع کرے تو اس سے 7i آتا ہے، پلس 6 اپنی جگہ پہ، اور i² کی ویلیو ہمارے ساتھ -1 ہے. تو ہم i² کی جگہ پہ -1 پٹ کرتے ہیں. اب 2+7i پلس اور -6 ہو گیا. اب -6 سے یہ 2 مائنس کرے تو -4 آتا ہے، پلس 7i اپنی جگہ پہ. اب ہم یہاں پہ یعنی ماڈولس لیتے ہیں، یعنی ماڈولس تو زیڈ ون اور زیڈ ٹو کی، اب ہم ماڈولس لیتے ہیں. ماڈولس کا فارمولہ ہمارے ساتھ یعنی a² + b² ہے. تو یہ ہمارے ساتھ a ویلیو ہو گیا، اور یہ ہمارے ساتھ یعنی b ویلیو ہو گیا. اب ہم a کی جگہ پہ -4 کو پٹ کرتے ہیں ہول اسکویئر پلس، اور b کی جگہ پہ ہم یعنی 7 پٹ کرتے ہیں، اور اس کے اوپر اسکویئر لگاتے ہیں. اب 4 × 4 یعنی یہ 4 2 ٹائم ملٹیپلائی کرے تو 16 آتا ہے، اور یہ 7 2 ٹائم ملٹیپلائی کرے تو 49 آتا ہے.
اور یہ مائنس ایون کی وجہ سے ختم ہوتا ہے. اب 49 اور 16 کو جمع کرے تو یہ ہمارے ساتھ 65 آتا ہے. تو یہ ہمارے ساتھ یعنی پارٹ 2 بھی فائنڈ ہو گیا. سو تھینک یو فار واچنگ.